अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं सब प्यारे नन्हे नन्हे साथी। अल्लाह सुब्हाना ताला से दुआ है कि वह आप सबको सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में रखे और आप सबको अपने वालिदैन का फर्माबरदार बनाए और आप सबको हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे। आमीन या रब्बिल आलमीन। जी प्यारे बच्चों, आज की कहानी शुरू करने से पहले चेक करें सब बच्चों ने नमाज़ पढ़ ली, कुरान की तिलावत भी कर ली और अपने स्कूल का काम भी मुकम्मल कर लिया। चलें आज की हम कहानी शुरू करते हैं। आज की जो कहानी है वो है सूरह बकरा की कहानी और हम शुरू करने जा रहे हैं तीसरा पारा। सूरह बकरा का कुछ हिस्सा तीसरे पारे में भी है और बाकी हिस्से में सूरह आले इमरान मौजूद है। आज हम जो सूरह बकरा की कहानी शुरू करने जा रहे हैं उसका उन्वान है बादशाह के दरबार में। अब भला ये कौन सा बादशाह था और कौन उसके दरबार में था? आपको याद होगा कुछ दिन पहले हमने कहानी सुनी थी काबा की तामीर की। तामीर किया था हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने और अल्लाह सुब्हाना ताला ने कहा था कि इब्राहीम जो है हर इम्तहान में बिल्कुल पास हो गए थे और वो 100% नंबर लिए थे। अब अल्लाह सुब्हाना ताला हमें आहिस्ता आहिस्ता बता रहे हैं कि वो आखिर कौन से इम्तिहान थे जिसमें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम फर्स्ट आए थे। चलें शुरू करते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जहाँ रहते थे वहाँ एक बादशाह हुकूमत करता था। उसका नाम था नमरूद। और ये तो आप जानते हैं कि हज़रत इब्राहीम के जो अब्बा जान थे वो बुत बनाया करते थे और वो बुतों की पूजा करते थे और उनका नाम था आज़र और वो भी अपने बेटे से खुश नहीं थे। अब जब हज़रत इब्राहीम ने तमाम लोगों को इस्लाम की तरफ बुलाना शुरू किया और कहा कि जो तुम बुतों की पूजा करते हो असल में तो एक अल्लाह सुब्हाना तआला है जो हर एक से बड़ा है, जो सबसे ज़बरदस्त और ताकतवर है। तो लोग बड़े नाराज़ हुए और उन्होंने बादशाह नमरूद को बताया कि आज़र का बेटा इब्राहीम हमारे बुतों को बुरा कहता है और वो कहता है कि अल्लाह के सिवा किसी की बंदगी ना करो। ये सुनकर नमरूद को बहुत ही गुस्सा आया और उसने लोगों को कहा कि इब्राहीम को मेरे दरबार में पेश किया जाए। चुनांचे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को दरबार में लाया गया। नमरूद ने हज़रत इब्राहीम से पूछा, तुम्हारा रब कौन है? हज़रत इब्राहीम ने जवाब दिया, मेरा रब वो है जिसके अख्तियार में ज़िंदगी और मौत है। जो चाहे तो ज़िंदगी दे सकता है और जो चाहे तो मौत दे सकता है। नमरूद कहने लगा, ज़िंदगी और मौत मेरे इख्तियार में है। उसके बाद कहते हैं कि बादशाह ने अपने इख्तियारात दिखाने के लिए 2 कैदी बुलाए। उनमें से एक को किसी ने कत्ल किया था, दूसरे एक बेगुनाह था। नमरूद ने पहले को छोड़ दिया जिसने कत्ल किया था और दूसरे बेगुनाह को मरवा डाला और कहा, देखा, एक को मैंने ज़िंदगी दी और दूसरे को मैंने मार दिया ही। हज़रत इब्राहीम ने दिल में कहा कि ये अजीब बेवकूफ़ है, ज़िंदगी और मौत के इख्तियार का मतलब ही नहीं समझता। फिर उन्होंने बादशाह से कहा, अच्छा, अल्लाह सूरज को मशरिक़ से निकालता है, तुम ज़रा उसे मगरिब से निकाल के दिखाओ। ये सुनकर नमरूद हक्का बक्का रह गया और कोई जवाब ही ना दे सका। अब जब उसको कोई जवाब देना ही ना आया तो उसने कहा इब्राहीम को कैद कर दिया जाए। चुनांचे वो 10 दिन तक कैद खाने में रहे। फिर बादशाह और उसके वज़ीरों ने फैसला किया कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ज़िंदा जला दिया जाए और उनके लोगों का भी यही फैसला था। कहते हैं कि हज़रत इब्राहीम के बाप ने खुद उनका मुकदमा बादशाह के दरबार में पेश किया था और जब बादशाह और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वो गुफ्तगू हुई जो हमने सुनाई है तो उसके बाद बादशाह ने कहा इनको आग में डाल दिया जाए। और जब हज़रत इब्राहीम को आग में फेंका गया तो वो एक दूसरी कहानी है, ये हम आपको सुनाएंगे
جب ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں قرآن میں یہ والی کہانی سنائیں گے کہ جب ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو پھر کیا ہوا۔ ننھے ساتھیوں، حضرت ابراہیم کی کہانی کے ساتھ آج ہم سنیں گے ایک اور بھی کہانی، اور وہ کہانی قرآن میں تو نہیں ہے، مگر وہ ایسی کہانی ہے جس کی وجہ سے قرآن میں ایک بہت ہی اہم آیت نازل ہوئی، جسے کہتے ہیں آیت الکرسی۔ یقیناً ہمارے پیارے ننھے ساتھیوں کو آیت الکرسی کا پتہ بھی ہوگا اور ان سب کو یاد بھی ہوگی، جو وہ رات کو سونے سے پہلے پڑھتے ہوں گے۔ بھلا آیت الکرسی کی کیا کہانی ہے؟ چلیں یہ ہم سنتے ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک صحابی تھے جن کا نام تھا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ۔ وہ بتاتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھے رمضان کے فطرانے کی حفاظت کرنے کو کہا۔ میں وہاں کھڑا پہرا دے رہا تھا۔ رات کو ایک شخص آیا اور کچھ سامان لے جانے لگا۔ میں نے اسے پکڑ کر کہا، معاملہ میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک لے کر جاؤں گا۔ اس نے کہا کہ مجھے چھوڑ دو، میں محتاج ہوں اور میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، مجھے بہت ضرورت ہے۔ تو میں نے اسے چھوڑ دیا۔ جب صبح ہوئی تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمانے لگے، ابو ہریرہ، رات والے قیدی نے کیا کیا؟ وہ کہتے ہیں کہ میں نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس نے بہت فکر و فاقر اور اپنے خاندان اور شدید قسم کی ضرورت کی شکایت کی، تو میں نے اس پہ ترس اور رحم کھاتے ہوئے اس کو چھوڑ دیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہنے لگے، اس نے جھوٹ بولا ہے، وہ دوبارہ بھی آئے گا۔ تو مجھے علم ہو گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کہنے کے مطابق وہ دوبارہ بھی ضرور آئے گا۔ میں نے دھیان رکھا اور جب وہ سامان پکڑنے لگا تو میں نے اسے پکڑ لیا اور کہا، میں یہ معاملہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک لے جاؤں گا۔ وہ کہنے لگا، مجھے چھوڑ دو، اس لیے کہ میں محتاج ہوں، میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں اور مجھے بہت ضرورت ہے، اب میں دوبارہ نہیں آؤں گا۔ تو انہوں نے اسے چھوڑ دیا۔ جب صبح ہوئی تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمانے لگے، ابو ہریرہ، رات والے قیدی نے کیا کیا؟ میں کہنے لگا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس نے بہت ہی خاندان کی مجبوری اور ضرورت کی شکایت کی تو میں نے اس کو چھوڑ دیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہنے لگے، جھوٹ بولا ہے اور وہ دوبارہ بھی آئے گا۔ تو میں نے تیسری دفعہ بھی اس کا دھیان رکھا۔ وہ آیا اور پھر سامان اکٹھا کرنے لگا۔ اب میں نے اسے پکڑ کر کہا، میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک یہ معاملہ لے کر جاؤں گا، یہ تیسری اور آخری بار ہے، تم کہتے ہو کہ نہیں آؤں گا اور تم پھر آ جاتے ہو۔ وہ کہنے لگا، مجھے چھوڑ دو، میں تمہیں کچھ ایسے الفاظ سکھاتا ہوں جس سے اللہ تعالیٰ تمہیں فائدہ دے گا۔ میں نے کہا، وہ کون سے الفاظ ہیں؟ تو وہ کہنے لگا کہ آیت الکرسی پڑھو، اور جب تم یہ پڑھو گے تو تمہارے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے ایک پہرے دار مقرر کر دیا جائے گا، اور صبح تک شیطان تمہارے قریب بھی نہیں آ سکے گا۔ تو میں نے اسے چھوڑ دیا۔ جب صبح ہوئی تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر پوچھا، ابو ہریرہ، رات والے قیدی نے کیا کیا؟ میں نے کہا، اے اللہ کے رسول، اس نے مجھے کچھ ایسے الفاظ سکھائے جن کے بارے میں اس کا خیال یہ تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان الفاظ سے فائدہ دے گا، تو میں نے اسے چھوڑ دیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہنے لگے، وہ الفاظ کون سے ہیں؟ میں نے کہا کہ اس نے مجھے یہ کہا کہ جب تم اپنے بستر پر رات کو آؤ تو آیت الکرسی پڑھو، اور مجھے اس نے یہ کہا کہ یہ مکمل پڑھنے پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے تمہارے لیے ایک محافظ مقرر کر دیا جائے گا، اور صبح تک شیطان تمہارے قریب بھی نہیں آ سکے گا۔ اور صحابہ کرام تو خیر و بھلائی کے کاموں میں بہت ہی زیادہ آگے تھے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہنے لگے، تمہارے ساتھ تو اس نے سچی بات کی ہے لیکن وہ خود جھوٹا ہے۔ ابو ہریرہ،
تمہیں علم ہے کہ تم 3 راتوں سے کس کے ساتھ بات چیت کر رہے ہو؟ میں نے کہا نہیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمانے لگے وہ شیطان تھا۔ دیکھا آپ نے، شیطان جو تھا اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنا ڈر لگتا تھا کہ بجائے اس کے کہ میں ان کے سامنے جاؤں اور وہ مجھے ڈانٹیں، اس نے سچ بات بتا دی۔ اس نے کہا اگر آپ یہ روزانہ رات کو پڑھیں گے آیت الکرسی تو پھر میں بالکل بھی اس کے پاس نہیں جا سکتا، اس کے قریب بھی نہیں ہو سکتا۔ آیت الکرسی پڑھ کر سوتا ہے جو۔ دیکھا، یہ تھی ایک جھوٹے آدمی کی سچ کی کہانی۔ شیطان تو جھوٹا ہے نا، لیکن اس بار اس نے سچ کہہ دی۔ تو امید ہے کہ قرآن اسٹوری کے جتنے بھی ساتھی ہیں وہ آیت الکرسی یاد کر رہے ہوں گے اور کافی بچوں کو یاد بھی ہوگی، اور وہ رات کو سونے سے پہلے ضرور پڑھتے ہوں گے۔ انشاءاللہ ایک نئی کہانی کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اپنا اور گھر والوں کا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔